کہ منتظر تھا میں رات ڈھلنے کا منتظر تھا میں رات ڈھلنے کا شمع کو شوق تھا پگھلنے کا اور ہم پہاڑوں کو روند آئے تھے جب سلیقہ نہیں تھا چلنے کا منتظر تھا میں رات ڈھلنے کا شمع کو شوق تھا پگھلنے کا ہم پہاڑوں کو روند آئے تھے جب سلیقہ نہیں تھا چلنے کا اور صحرا میں نہ جنگل نہ بیابان میں آئے شہرا میں نہ جنگل نہ بیابان میں آئے وحشت سے کہو خون کے دوران میں آئے اور بزدل کی طرح کس لیے سینے میں چھپا ہے بزدل کی طرح کس لیے سینے میں چھپا ہے دشمن ہے اگر کوئی تو میدان میں آئے اور اڑے ہوئے پھرتے ہیں سب ادراک کی چادر اوڑے ہوئے پھرتے ہیں سب ادراک کی چادر اس بھیڑ میں کیسے کوئی پہچان میں آئے اور بھیڑ جب پوچھو بازار کی چھٹ جاتی ہے بھیڑ جب پوچھو بازار کی چھٹ جاتی ہے رات بچے کی طرح مجھ سے لپٹ جاتی ہے رات بچے کی طرح مجھ سے لپٹ جاتی ہے اور کوئی آسار نہیں پار کرنے جیسے کوئی آسار نہیں پار کرنے جیسے پاؤں جس کشتی پہ رکھتا ہوں لٹ جاتا ہے اور میرے آنگن میں کوئی چاند نہ اترا میرے کمرے میں کوئی چاند نہ اترا اب تک روشنی میرے دریچے سے پلٹ جاتا ہے اور شعر دیکھیں کہ اب یہ سوچا ہے ہر ایک زخم چھپانے لگ جائیں اب یہ سوچا ہے ہر ایک زخم چھپانے لگ جائیں جسم پر راکھ ملے خاک اڑانے لگ جائیں اور کاغذی جسم لیے پھرتے ہو گلیوں گلیوں یہ دیکھیں کہ کاغذی جسم لیے پھرتے ہو گلیوں گلیوں کیا تماشا ہو اگر لوگ جلانے کیا تماشا ہو اگر لوگ جلانے لگ جائیں اور سویا رہتا ہوں میں تعویذ سرحانے رکھ کر سویا رہتا ہوں میں تعویذ سرحانے رکھ کر جانے کس پل میرے خواب میں آنے لگ جائیں اور دیکھیں کہ آیتِ درد کی تفسیر نہیں کرتا آیتِ درد کی تفسیر نہیں کرتا میں شیر کے واسطے تقریر نہیں کرتا شیر کے واسطے تقریر نہیں کرتا میں میری رگ رگ میں کوئی آگ بسی ہے شاید میری رگ رگ میں کوئی آگ بسی ہے شاید جسم کو خواب سے تعبیر نہیں کرتا جسم کو خواب سے تعبیر نہیں کرتا میں اور چھوڑ دیتا ہوں شکاری کی طرح جنگل میں چھوڑ دیتا ہوں شکاری کی طرح جنگل میں اب دل وحشی کو زنجیر نہیں کرتا اب دل وحشی کو زنجیر نہیں کرتا میں اب دل کی باتیں سبھی یاروں کو سنا دیتا ہوں دل کی باتیں سبھی یاروں کو سنا دیتا ہوں اپنی رسوائی میں تاخیر نہیں کرتا اپنی رسوائی میں تاخیر نہیں کرتا میں یہ بھی سچ ہے نہ کوئی مجھ کو بچانے آیا یہ بھی سچ ہے نہ کوئی مجھ کو بچانے آیا یہ بھی سچ ہے کوئی تدبیر نہیں کرتا اور پھر دیکھیں کہ لڑتے لڑتے مر جانا لڑتے لڑتے مر جانا ہے میں نے کون سا گھر جانا لڑتے لڑتے مر جانا ہے میں نے کون سا گھر جانا ہے اور چاہے جتنا زور لگا آخر کار بکھر جاتا اور شیشے کی آنکھوں والوں نے
کہ دیکھیں کہ شیشے کی آنکھوں والوں نے پانی کو پتھر جانا ہے, پانی کو پتھر جانا ہے, اور ہم تو ہم کو ضد ہے سچ کہنے کی, ہم کو ضد ہے سچ کہنے کی, اس کے بعد مکر جانا ہے, ہم کو ضد ہے سچ کہنے کی, اس کے بعد مکر جانا ہے, اور ہم کو ضد ہے مجھ سے جنگل پوچھ رہا تھا شام کے بعد کدھر جانا ہے. اور غزل دیکھیں کہ کب آئے لفظ و بیان تار تار کرتے ہوئے, اب آئے لفظ و بیان تار تار کرتے ہوئے, وہ کہہ رہے ہیں غزل کاروبار کرتے ہوئے, اب آئے لفظ و بیان تار تار کرتے ہوئے, وہ کہہ رہے ہیں غزل کاروبار کرتے ہوئے, اور وہ گزر رہے ہیں دبے پاؤں سبزے اترو, گزر رہے ہیں دبے پاؤں سبزے اترو, کر پھول سمر در کنار کرتے, گزر رہے ہیں دبے پاؤں سبزے, میں جیسے تیسے توازن کو ہوں سنبھالے ہوئے, میں جیسے تیسے توازن کو ہوں سنبھالے ہوئے, بکھر نہ جاؤں ہواؤں کو بات کرتے, اور فضا میں کھول کے بھرپور چاندنی کو شباب کھڑی ہے رات میرا انتظار کی, میں جب بھی اس کے لبوں کے قریب تک پہنچا وہ ہٹ گیا مجھے بے اختیار کرتے ہوئے, وہ ہٹ گیا مجھے بے اختیار کرتے ہوئے, مہک رہے تھے وطن کے سبھی گلو گلزار, مہک رہے تھے بدن کے سبھی گلو گلزار, چلا گیا وہ مجھے مشکلات کر دیا, اور اکھڑ سکینہ میری ایک سانس بھی اختر, وہ تھک گئے میرے سینے پہ بار کر دیا. اور شیر دیکھنے کے کہ سزا کیا ہے جزا کیا ہے بھلا کیا ہے برا کیا, سزا کیا ہے جزا کیا ہے بھلا کیا ہے برا کیا ہے, اگر میں بھی یہ کہہ دیتا بتا تیری رضا کیا ہے, سزا کیا ہے بھلا کیا ہے برا کیا ہے, اگر میں بھی یہ کہہ دیتا بتا تیری رضا کیا ہے, اور تباشا تھم گیا ہوتا طبیعت رک گئی ہوتی, تماشا تھم گیا ہوتا طبیعت رک گئی ہوتی, اگر معلوم ہو جاتا تمہارا مدعا کیا ہے, اگر معلوم ہو جاتا تمہارا مدعا کیا ہے, اور میرے اندر کسی گمنام سے جنگ جاری ہے, میرے اندر کسی گمنام سے ایک جنگ جاری ہے, ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا لٹا کیا ہے بچا کیا, ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا لٹا کیا ہے بچا کیا ہے, اور چلو اس مسئلے پر آج کھل کر بات کرتے ہیں, ہماری ابتدا کیا ہے ہماری انتہا کیا ہے, چلو اس مسئلے پر آج کھل کر بات کرتے ہیں, ہماری ابتدا کیا ہے ہماری انتہا کیا ہے, اور میری آنکھیں پس منظر بھی سب کچھ دیکھ لیتی ہیں, میری آنکھیں پس منظر بھی سب کچھ دیکھ لیتی ہیں, ہدائے رنگ میں لپٹا ہوا وہ خوشنما کیا ہے, ہدائے رنگ میں لپٹا ہوا وہ خوشنما کیا ہے. اور شیر دیکھیں غزل کیا, کیونکہ ہوا کی دوسری جانب نیا صحرا نکل آیا, ہوا کی دوسری جانب نیا صحرا نکل آیا, سو اپنی پیاس لے کر میں پسے دریا نکل گیا, اور میرے احباب میرے احباب سائے ہی اکٹھے کر رہے ہوں گے, میرے احباب سائے ہی اکٹھے کر رہے ہوں گے, سفر کی دھوپ میں اس بار میں تنہا نکل گیا, اور میں اپنے عکس کو
हर शक्ल में पहचान लेता हूं, मैं अपने अक्स को हर शक्ल में पहचान लेता हूं। तेरी आंखों में अब के और ही चेहरा निकल आया, तेरी आंखों में अब के और ही चेहरा निकल आया, और मैं खुद को बस अंधेरों के हवाले करने वाला था। देखें कि मैं खुद को बस अंधेरों के हवाले करने वाला था। अचानक बादलों की ओर से तारा निकल आया, अचानक बादलों की ओर से तारा निकल आया, और कभी बिस्तर की सरगोशी कभी सहरा की खामोशी, कभी बिस्तर की सरगोशी कभी सहरा की खामोशी, फिराक और वस्ल दोनों से मेरा रिश्ता निकल आया, कभी बिस्तर की सरगोशी कभी सहरा की खामोशी, फिराक और वस्ल दोनों से मेरा रिश्ता निकल आया, और जमाल उस कीमिया घर की नजर पड़ने से पहले ही, जमाल उस कीमिया घर की नजर पड़ने से पहले ही, जहां पर खाक उठी थी वहां सोना निकल आया। तो शेर देखे कि ना ندامتوں میں گھرتا نہ تو شرمسار ہوتا، نہ ندامتوں میں گھرتا نہ تو شرمسار ہوتا، میرا سامنا مجھے سے جو نہ بار بار، میرا سامنا مجھے سے جو نہ بار بار ہوتا، اور جو خیر خواہ میرے وہ اگر نہ ساتھ دیتے، جو خیر خواہ میرے وہ اگر نہ ساتھ دیتے، نہ کہیں سے تیر چلتے نہ کہیں سے وار، جو خیر خواہ میرے وہ اگر نہ ساتھ دیتے، نہ کہیں سے تیر چلتے نہ کہیں سے وار ہوتا، اور وہ میرا وہ کہاں شریک غم تھا اسے اور ہی بھرم تھا، وہ کہاں شریک غم تھا اسے اور ہی بھرم تھا، میرے دل پہ ہاتھ رکھتا تو وہ غم گسار ہوتا۔ اور کن شعر دیکھیں کیا کہ نہ کہیں کا مجھے رکھا نہ کہیں کا چھوڑا، نہ کہیں کا مجھے رکھا نہ کہیں کا چھوڑا، اس نے اپنی ہی طرح مجھ کو اکیلا چھوڑا، نہ کہیں کا مجھے رکھا نہ کہیں کا چھوڑا، اس نے اپنی ہی طرح مجھ کو اکیلا چھوڑا، اور طالب دید کہیں تھے کہیں مطلوب نظر، دیکھیں کہ طالب دید کہیں تھے کہیں مطلوب نظر، خود کو آدھا کہیں رکھا کہیں آدھا چھوڑا، खुद को आधा कहीं रखा कहीं आधा छोड़ा, और मुझको मुझको इस बात का अंदाजा नहीं है कोई, मुझको इस बात का अंदाजा नहीं है कोई, कितना जाये किया उसने मुझे कितना छोड़ा, और अपना सब कुछ खो दिया, अपना सब कुछ खो दिया पर हौसला खोया, अपना सब कुछ खो दिया पर हौसला खोया नहीं, ए सितम जान दुनिया देख मैं रोया, ए सितम जान दुनिया देख मैं रोया नहीं, और अब कहीं दामन जो फिरते हो किसी का क्या कसूर, अपने हिस्से की जमीन पर तुमने कुछ बोया।